دلوں جذبے اثر بساتے حسینی ہے دلوں جذبے اثر بساتے حسینی ہے دلوں جذبے اثر سنیے گا ادھر محمد ہے ادھر ہے اکبر عباس کہہ دو سبحان اللہ ادھر محمد ہے ادھر ہے اکبر یزید فوج کے چھکے چھڑاتے ہیں حسینی ہے سنیے گا امام کے والو ایک اچھا شعر سنیے گا ہمارا امتحان کیا لیک تو کر دشے تورا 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 جو اپنی قوم کو بیدار کرنے کے لیے تسلیم کہہ دو سبحان اللہ
جو اپنی قوم کو